चैलेंज कर रहा हूँ जी इकरार हसन साहब, मैं आपको खतून भी वही होगी, मैं आ जाता हूँ, बताएं कहाँ हूँ, करें परफॉर्म। अगर आपसे ना निकल सकी तो मैं फिर वही कहूंगा, या तो आपने उस आदमी का दम करवा लेना या फिर बादशाह सरकार दम करेंगे। हम गिरी इस कदर चुके हैं कि अब हमारे पास और कुछ चीज रह नहीं गई पीर साहब के ऊपर इल्जाम लगाने के लिए। 23 तारीख को जो जिस तरह से ये सोशल मीडिया के ऊपर अपनी टीम सरेआम को और पता नहीं किन किन लोगों को ये दावत दे रहे हैं, मुझे पता है वहां पर क्या जंग करने जा रहे हैं। इन्होंने जितने इल्जाम लगाए हैं वो अरबों रुपए की प्रॉपर्टी के हों, पेशेंट के हवाले से हों, क्या साबित कर सके। लेकिन फिर भी माफी की गुंजाइश तो होती है ना सर। माफी की गुंजाइश उसके लिए होती है जिसके अंदर ना कोई थोड़ी सी इंसानियत। बाकी इकरार हसन साहब से अगर मैंने सवाल कर दिया, मैं तो चाह रहा था अभी कुछ अरसे के बाद करूं कि मौसूफ आपको तनख्वाह कितनी मिलती है एयरवाई से, और ये जो जितनी आपकी प्रॉपर्टीज है इंशाल्लाह बहुत जल्द मैं इसका पूरा कच्चा चिट्ठा खोल के रख दूंगा। तो मेरा आपके प्लेटफॉर्म से आज मैं इकरार हसन साहब को मैसेज दे रहा हूँ कि मेरे साथ वो माजी से वाबस्ता जो आपके साथ जो लोग थे वो मेरे साथ बहुत ज्यादा तादाद में मेरे साथ वाबस्ते हैं, वो लोग भी मुझे सबूत दे रहे हैं। यार जितना मर्जी झूठ बोल लो, मैं एक अटल हकीकत हूँ और इकरार हसन तुम मुझे किसी भी हाल में रद्द नहीं कर सकता। जो बात बादशाह सरकार ने की वो 100% बात सच है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुनीब शौकत है और आप देख रहे हैं न्यूट्रल ओपिनियन पॉडकास्ट। आज के हमारे जो मेहमान हैं उनका तारुफ तो करवाएंगे, लेकिन उससे पहले बताते चलें कि कुछ अरसा कबल मैंने एक इंटरव्यू किया जो कि पीर ऑफ बिलावड़ा शरीफ हक खतीब साहब का इंटरव्यू था, जिसके बाद इकरारुल हसन साहब भी एक वीडियो पैगाम जारी करते हैं। उसी सिलसिले में हमारे साथ पीर ऑफ बिलावड़ा शरीफ के पीर हक खतीब साहब के तर्जमान आज मौजूद हैं। हम उनसे इस बारे में मज़ीद डिस्कस करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं सोहेल कलिया साहब। सोहेल कलिया साहब कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक है, अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। आपका बहुत बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। और आपको बुलाने का जो पर्पस था, आपसे जो है ज़रूरी जो इन्फॉर्मेशन थी, एक इशू चल रहा है फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे, ओवरऑल पूरे पाकिस्तान को इंगेज करके रखा हुआ है इकरारुल हसन साहब ने। सबसे पहले बताएं सर, तनाज़ा क्या है, इशू क्या है? तनाज़ा तो अब मेरा अंदाजा पूरी पाकिस्तान के सामने है, बल्कि पूरी दुनिया के सामने है। जो बात उन्होंने शुरू की दम से, असल में तो हकीकत कुछ और है, क्योंकि हम भी मुतअद्दिद मरतबा बता चुके हैं कि बाद ख़त्म नबूवत की है जो इसको मतलब टच दिया जा रहा है वो दम के हवाले से है। बादशाह सरकार के उनके जो जिस तरह से वो खूबसूरत लिबास पहनते हैं, जिस तरह से खूबसूरत वो पर्सनैलिटी है, तो इसको जवाज बनाकर असल में जो ख़त्म नबूवत की कॉज है उसको ये डैमेज करने की कोशिश की जा रही है, और इंशाअल्लाह हम इस कोशिश को कामयाब नहीं होने देंगे। लेकिन सोहेल भाई, मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग एक सवाल पूछते हैं कि पीर हक खतीब साहब ने खत्म नबूवत के लिए आखिर किया क्या है? देखिए मेरी बात सुने, ख़त्म नबूवत के लिए जो उन्होंने काम किया है वो किसी से ढका छुपा नहीं है। देखिए पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में उन्होंने ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस का इनेकाद करवाया, और वहाँ पर भी आपने देखा हज़ारों लोगों की जो मौजूदगी थी, जो लोग वहाँ पर मौजूद थे। क्या ये कम है कि ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस आपका टाइटल हो, और वहाँ पर जो आने वाले हमारे भाई हैं, हमारी बहनें हैं जो वहाँ पर आती हैं, जब वहाँ पर वो कुरान करीम की तिलावत सुनते हैं, आका करीम की नाते रसूल मकबूल, और इसके बाद जो उलमाए कराम हैं वो स्पेशली ख़त्म नबूवत के हवाले से स्पीच करते हैं। और बादशाह सरकार वो तो सिंपल जिस तरह से वो नारा बुलंद करते हैं ताजदार ख़त्म, और जो उनके चेहरे के ऊपर मुस्कुराहट होती है वो क्या बात है। और माशाल्लाह इसके बाद देखिए मैं नहीं समझता कि जिस किस्म के इस वक्त इकरारुल हसन साहब गुफ्तगू कर रहे हैं कि उन्होंने किया क्या है। आपके प्लेटफॉर्म से मैं आज पहली मरतबा इकरारुल हसन साहब से ये क्वेश्चन कर रहा हूँ कि आप मुसलसल ज़बान दराजी कर रहे हैं, और आप तरह तरह की, जिस तरह से आप ज़बान दराजी ही कहूँगा, मैं वो लफ्ज़ नहीं बोलना चाहता, कि आप मुझे ये बताएं कि मुझे आपसे ये क्वेश्चन है मोहतरम इकरारुल हसन शाह साहब, कि आप मुझे बताएं कि हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार की जितने भी उन्होंने कॉन्फ्रेंस किया उनमें नुकसान क्या हुआ है। यकीनन जिस तरह से आपको सवाल करने का शौक है, तो एज ए मीडिया पर्सन मेरा भी हक बनता है कि मैं आपसे सवाल करूं। आप भी कोई पकीज़ा किताब नहीं है कि हम आपसे सवाल नहीं कर सकते। आपने मुतअद्दिद मरतबा इस बात को कह चुके हैं कि इन्होंने ख़त्म नबूवत की जो काज है उसको नुकसान पहुंचाया है, तो आप मुझे इस बात को साबित करें कि कहाँ नुकसान पहुंचाया है। आज तक आपने जितने भी इल्ज़ाम लगाए बादशाह सरकार को, अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने बहन भाइयों के सामने सबूत के साथ लेकर आया हूं। तो आप भी जरा मेहरबानी करें, जरा करें कोशिश और सबूत के साथ बात करें साबित के बादशाह सरकार ने जितनी भी कॉन्फ्रेंस करवाई है ख़त्म नबूवत की, उसमें जो डैमेज क्या हुआ है, आप मुझे ये बताएं कि क्या नुकसान हुआ है।
سہیل بھائی مجھے یہ بتائیں کہ اتنے سرگرم آدمی ہیں آپ، حق خطیب صاحب کی بہت زیادہ چیزوں میں آپ فیور کرتے ہیں، کیا کوئی تنخواہ لیتے ہیں حق خطیب صاحب سے یا کیا سلسلہ ہے سر؟ سب سے پہلے تو یہ بتائیں۔ پہلے نا میں اپنے پورے ساؤتھ پنجاب میں یہ بتاتا تھا، لوگ کہتے تھے کہ کیا آپ اقرار الحسن صاحب سے پیسے لیتے ہیں؟ ٹھیک اور ہے، با خدا اقرار الحسن بھی کہے گا کہ آج تک اس نے کلیا کو 1 روپیہ نہیں دیا. کلیا نے آج تک انشاءاللہ شکر الحمدللہ کہ میں نے ٹیم سریام سے پیسے لینے ہی ہیں، انہوں نے مجھے کچھ نہیں دیا اور نہ ہی میں اس چیز کا طلبگار ہوں. شکر الحمدللہ میں کاروباری ہوں، بزنس مین ہوں، اور مجھے کوئی آدمی انشاءاللہ یہ کبھی نہیں کہہ سکتا کہ آپ کا سوال سارا آنکھوں پہ، لیکن یار ہم دینے والے ہیں، اللہ کا کروڑ ہاں شکر آقا کریم کے نالائن کے صدقے. مالک کریم نے ہمیں ہمیشہ توفیق دینے کی دی ہے، لینے کی نہیں. صحیح ہو گیا. مجھے یہ بتائیں کہ پیر صاحب کے اوپر لگے ہوئے الزامات کو آپ کیسے ڈینائی کرتے ہیں ایز اے فالوور؟ اور پھر اقرار الحسن نے جو ابھی ریسنٹ، اقرار الحسن کا تو نہ ہی بولوں تو بہتر ہے، میں نے سوشل میڈیا پہ دیکھا ہے کہ آپ کے خلاف الزام درازی ہو رہی ہے، اس کے پیچھے کون ہے؟ معذرت صاحب پہلے تو آپ مجھے یہ بتائیں، جب آپ نے بادشاہ سرکار کا انٹرویو کیا تو انہوں نے تو آپ کے اوپر الزام لگا دیا تھا واللہ باللہ. دیکھیں میری بات سنیں، کیا آپ کو بادشاہ سرکار نے یا میں نے یا کسی بھی ہمارے خادم نے آپ کو کہا تھا کہ آپ یہ سوال کیجیے گا، یہ نہ کیجیے گا؟ پہلے تو آپ اس کو ذرا کلیئر کریں. دیکھیں جی، میں اللہ کے حضور میں نے جان اللہ کو دینی ہے اور بات تو بالکل کلیئر ہے. میں نے تو اقرار صاحب کی وہ ویڈیو اپنی پروفائل پہ شیئر کر کے بھی یہ لکھا تھا کہ اٹ وازنٹ اسکرپٹڈ، کہ میں کسی سے الحمدللہ ثم الحمدللہ کوئی سنگل کوسچن شیئر نہیں تھا اور نہ ہی کسی کو بتایا تھا کہ میں یہ پوچھنے جا رہا ہوں. میں نے تو ایز اٹ از ان سے سوال پوچھے تھے. آئی ایم نیو ان جرنلزم، تو اس وجہ سے مجھے لیگ آ رہا تھا. ڈیفینیٹلی میرے پہ پریشر تھا وہاں پہ. آپ کو پتا ہے کہ کافی سارے کیمرہ مینز موجود تھے. میں اس وجہ سے بار بار اپنے کوسچنس کو دیکھ رہا تھا کہ میں خود لکھ کے لے کے گیا ہوا تھا، تو اس سے انہوں نے یہ ایزیوم کیا کہ شاید میں نے ان کے ساتھ کوسچن شیئر کیا. میں تو چلیں یہ اچھا ہو گیا کہ آپ نے ڈسکس کر لیا. میں بھی یہ چیز ان کو کلیئر کر دوں کہ میں بالکل کوئی کوسچن کسی بھی قسم کا شیئر نہیں ہوا. دیکھیں اب باقی رہی بات الزامات کی تو وہ آپ دیکھیں بتائیں. میں تھوڑی سی بات کو کر دوں. دیکھیں جیسے ہی آپ کا ہوا ہے تو دیکھیں یہ کوئی بری بات نہیں ہے. دیکھیں آپ نے بہت اچھی بات کی ہے. دیکھیں اگر آدمی کو نیو آیا ہے تو دیکھیں ہمیں موقع اسے دینا چاہیے کہ آئے وہ بولے. دیکھیں لیکن اس سے پہلے دن سے میرا یہ اختلاف ہے کہ جب آپ کسی بھی آدمی کو بات کرتے ہیں یار اپنی اخلاقیات بھی تو دکھاؤ نا، اپنا بھی تو آپ بتاؤ نا کہ آپ کس طرح سے ان کو بول رہے ہیں. تو اگر ہم اس لہجے میں آپ سے بات کریں تو پھر آپ کیا محسوس کریں گے. باقی رہی بات جی بادشاہ سرکار کی، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، اقرار الحسن صاحب جتنا مرضی وہ جھوٹ بولیں، ان کی اپنی وہ اگلے جہان جواب دیں. بادشاہ سرکار کے حوالے سے انہوں نے میرے ذمہ لگایا تھا، انہوں نے پچھلی ایک ولاگ میں بھی بات کی ہے، میں انہوں نے بتایا تھا یہاں پر کچھ نہیں ہے. اور شکر الحمدللہ میری جو بتائی ہوئی بات ہے، ان کی 1.5 ماہ کی ریاضت کے بعد بھی ابھی تک یہ موصوف الزام پہ کھڑے ہیں، ثابت کچھ نہیں کر سکے. آج کی یہ جو میں نے آپ کے پروگرام میں یہ کہا ہے کہ اقرار الحسن یہ ثابت کرے کہ بادشاہ سرکار کی وجہ سے ختم نبوت کو کیا نقصان پہنچا، کیونکہ وہ جہاں پر بھی بیٹھتے ہیں تو یہی ایک ہی بات کا رٹا لگایا ہوا ہے، ختم نبوت کو نقصان پہنچ گیا، کیا پہنچا ہے نقصان. رہی بات بادشاہ سرکار کے ساتھ، میں آپ کے کوشچن کی طرف آتا ہوں. دیکھیں جب میں ان کے پاس آیا تھا تو ان کی جو تمام ہم نے چیزیں دیکھی میں نے اپنی، تو مجھے یہ اچھے لگے. میں نے دیکھا کہ یار یہ لوگوں کے لیے ہمدرد آدمی ہے، غریبوں کے لیے کام کرنے والا، اس کے دم میں اللہ نے شفا رکھی ہے. اگر ایک آدمی، اگر میں لمحے کے لیے کہہ دوں کہ یہ اسپیچ لیس ہے، تو اس کا مطلب کیا کہ کوئی بھی آدمی جو اس طرح سے، جس طرح سے ایک عالم یا ایک مولوی تقریر کرتا ہے، اگر وہ نہیں بول سکتا تو کیا وہ ختم نبوت کے لیے کام نہ کرے؟ ہمارا تو ہر غریب ہو، امیر ہو، ریڈی والا ہو، عالم ہو، مفسر ہو، وہ کوئی بھی ہو، وہ صحافی ہو، وہ اینکر پرسن، وہ کوئی بھی ہو، کیا آپ لوگ ختم نبوت سے محبت نہیں کرتے؟ کیا آپ عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے کیا آپ نعرہ بلند نہیں کریں گے؟ اگر انہوں نے کر لیا ہے تو، اور وہ گزشتہ کئی برسوں سے کر رہے ہیں، کئی برسوں سے یہ جو کانفرنس کا سلسلہ جاری ہے اس میں ہزاروں لوگوں کی شرکت، لاکھوں لوگوں کی شرکت ہو چکی ہے، تو یا انہوں نے کوئی ایسی بات کی ہو جس سے ختم نبوت کے کاز کو ڈیمیج یا کوئی نقصان پہنچانے کے، تو وہ ذرا ثابت کر دے. تو اس طرح سے زبان درازی کرنے سے میں نہیں سمجھتا کہ انسان بڑا ہو جاتا ہے. انسان اپنے اخلاق سے، اپنی محبت سے، پیار سے، اگر آپ کسی کو اخلاق سے بلا لیں گے تو آپ سے چیز گر نہیں جائے گی. سہیل بھائی آپ ARY پلس سرعام ٹیم کے ممبر رہے ہیں، تو کیا آپ سے نہیں کنٹیکٹ کیا اقرار الحسن صاحب نے کہ آپ کو انٹرویو ارینج کر دیتے اچھے طریقے سے، ایک پرامن فضا میں بیٹھ کے یہ تمام تر چیزیں ڈسکس کر لی جاتی؟ کیا وہ بہتر نہیں تھا؟ سر انہیں پتا تھا کہ آدمی میں تھوڑی سی یہ ہے، اس کے علاوہ وہ آدمی کمپلیٹ انسان ہے. دیکھیں مکمل تو آقا کریم کی ذات پاک ہے، ہم لوگ تمام وہ خطیب صاحب ہوں کوئی بھی ہوں، ہم میں بے شمار کمیاں کوتاہیاں ہیں، لیکن اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ مالک کریم جس کو چن لیتا ہے نا اپنے محبوب کے لیے، اس کی آواز کو، اس کی
اس کے ختم نبوت کی کاز کے لیے، عقیدہ ختم نبوت کے لیے، تو دیکھیں اگر انہوں نے بادشاہ سرکار کو سن اللہ پاک نے چنا ہے تو ہمیں اسے محبت کرنی چاہیے. اس طرح کے نفرت اور اس طرح کی جو اشتعال انگازی جو اس وقت وہ سوچ رہے ہیں، پہلے بھی ہم نے منع کیا تھا. میں نے تو جو آپ نے بات کی، میں نے انہیں کہا تھا، میرے پاس اس کی ویڈیو ریکارڈنگ موجود ہے کہ آپ کے